जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदरी चैनल के नाज़रीन, हमारा सिलसिला ऐसा क्यों होता है, इसमें हम माशरे में मौजूद कई बुराइयों को नुमायाँ करने की कोशिश करते हैं और इससे मुतालिक जो आम इस्लामी भाइयों के या जिसको हम आम अफराद कहें, इनके तासुरात वो क्या कहते हैं वो भी हम लेते हैं। मुतालिकीन जो इस मामले से होते हैं, रिलेटेड पर्सन्स जो होते हैं, मुतालिकीन अफराद, उनके कुछ तासुरात हम लेने की कोशिश करते हैं, कुछ उनके तजर्बात भी हम लेते हैं। आपकी कॉल्स भी हम अपने सिलसिले में शामिल करने की कोशिश करते हैं। तो ये कुछ मिला जुला सिलसिला होता है ताकि हम एक नतीजे पर पहुँचे कि ऐसा क्यों होता है, और जब हमारे सामने नतीजा आए या हमारे सामने एक बात वाज़े हो जाए कि इसके असबाब ये हैं, तो हम उन असबाब को तर्क करके दुरुस्त रास्ता इख्तियार करने की कोशिश करें। अच्छी नीयतों के साथ अव्वल ताखिर शरीक रहने की मदरी इल्तिजा है कि अल्लाह की रज़ा के लिए सिलसिले में शामिल रहूँगा और जो कुछ नेकी की दावत मुझे दी जाएगी उसे कबूल करूँगा, उस पर अमल करने की भी कोशिश करूँगा और इसे आगे पहुँचाने की भी कोशिश करूँगा। मैं भी नियत करता हूँ कि इला कलिमतुल हक़ यानी अल्लाह ताला का कलीमा बुलंद करूँगा, नेकी की दावत दूँगा, बुराई से मना करूँगा और कहका लगाने से बचूँगा। निगाहें नीची रखने की आदत बनाने के लिए कोशिश करूँगा, हत्ता इम्कान निगाहें नीची रखूँ। साथ साथ ये भी नियत करता हूँ कि जो ख़बर आप तक पहुँचाने का मैं इरादा रखता हूँ वो इस अंदाज से पहुँचाऊँ कि उसमें इबरत और सबक के पहलू हों, ना कि किसी की ज़ात पर कोई वो बिला इजाज़त शरई जिसको कहते हैं कि उसकी ज़ात नुमाया हो, कि उसको बेइज्जती हो या उस पर गिरा गुजरे या इसके जो भी होते हैं असबाब। चाहे मुसलमान की इज़्ज़त, ये इसका तहफ़्फ़ुज़ ये भी अपनी जगह पर एक अहमियत रखता है और हमारा मकसद किसी शख्स को नुमाया करना, किसी ख़ानदान को नुमाया करना नहीं होता। ज़ाहिर है ये एक मौज़ू अलग है बिल्कुल और इसके तो बहुत सारे तकाज़े हैं। हमारा मकसद जो कुछ हो रहा है माशरे में, उन वाक़यात को इस अंदाज से हम पेश करने की कोशिश करते हैं कि इसके जो किरदार हैं, जो करैक्टर हैं, उनको हम बिला इजाज़त शरई नुमाया ना होने दें। खैर, आइए देखते हैं कि आज के सिलसिले में हम क्या क्या देखेंगे। बेटियां अल्लाह की रहमत होती है, लड़की को आगे जाके उसको रिश्ते का मसला बनता है। बेटा तो ये ऐसे भी होते कि चलो हमें कमा के देगा, बेटियों की तो जेल देना पड़ेगा। मैंने अल्लाह तबारक से बेटी ही मांगी थी, वो अल्लाह ताला मुझे बेटी ही दी। समझते हैं कि फर्नीचर की वजह से बोझ लगती है, लड़के काम करके देते। मेरी नजर में तो लड़के यहाँ इतना हड्राम घूमते हैं कि पूछो नहीं। माहौल इस तरीके का पैदा कर दिया गया कि यार अल्लाह ना करे कहीं किसी की विलादत नहीं हुई, किसी की मौत वाक़ई हो गई। बेटियां होने पर रवैये चेंज हो जाते हैं। एक डिलीवरी हुई, बेटी हुई थी, वो उन्होंने वहाँ रखवाया और उसके बाद वो लेने नहीं आए। लड़ाई झगड़ा हो जाता है मियाँ बीवी, यानी कि शोहर जो है ना वो बास जाहिल होते हैं, तो वो झगड़ा करते हैं जैसे कि नहीं बीवी के हाथ में हो, आपने फरमाया जाहिल होते हैं, पैदा करना। बहरहाल ये कि अल्लाह ताला की जो मर्जी है, जो दिया उसने बंदे को
शुक्र और सब्र करना चाहिए और ये अल्लाह के इख्तियार में है। मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत सारे पहलू आपके सामने वाज़े हुए होंगे। इसके अलावा भी बहुत कुछ है। पिछले दिनों जो ख़बरें हम तक मिली और जो ख़बरें मैंने पढ़ी भी, उन ख़बरों से ये बात वाज़े हो रही है कि बेटी की विलादत को दुनिया में अब भी बुरा समझा जा रहा है। दौरे जहलियत में ये एक अंदाज था कि लोग अपनी बेटियों को ज़मीन में ज़िंदा दफन कर दिया करते थे। और एक शख्स ने सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में आकर अपने दौरे जहलियत का, वो ईमान ला चुके थे, अपने दौरे जहलियत का कुछ इसी तरह का वाक़या बयान किया कि किस तरह वो अपनी बेटी को सजा दजा कर ले गए और ले जाकर रास्ते भर उसने अपनी मीठी मीठी अंदाज में बातें की और कुएं में ले जाकर जब उसको फेंका तो वो कुछ इस तरह कहते हैं कि मुझे आज तक अपने बेटी की वो आवाज़ जो उसने मुझे पुकारा था डूब, वो मुझे आज तक उसकी आवाज़ की गूंज सुनाई देती है। तो रिवायतों में ये लिखा है कि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसकी ज़बान से ये वाक़या सुनकर अश्क बार हो गए थे। वो दौरे जहलियत का एक वाक़या था। लेकिन इस बार भी अगर हम देखते हैं तो जहलियत चाहे कदीम हो, जहलियत यानी जाहिलों वाला अंदाज, वो ख्वाह जदीद हो, ये इसकी मजम्मत ही की जाएगी। और अब ये ऐसा हो रहा है कि बेटी की पैदाइश पर जिस तरह जुल्म सितम किया जा रहा है वो ढका छुपा नहीं है। पिछले दिनों के बहुत सारे वाक़यात हमारे सामने आए। मैं इंशाअल्लाह ताला इन वाक़यात की तफसीलात बयान करने की मैं कोशिश करूँगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी इन तफसीलात में जाऊँ, बेटी की पैदाइश और बेटी की अहमियत और बेटी से मोहब्बत और बेटियों से उल्फत और बेटियां किस तरह दिल का चैन और आंखों की ठंडक होती हैं, इसके मुतालिक अमीर अहले सुन्नत का हमने एक मदनी गुलदस्ता जो मदनी मुज़ाकरे से हमने तैयार किया हुआ है। आइए पहले मैं आपके सामने वो मदनी गुलदस्ता रखता हूँ ताकि मेरे मदनी चैनल के नाजरीन के सामने पहले बेटी की मोहब्बत, बेटी की अहमियत और बेटी से किस तरह मतलब कि वो उल्फत और उसको वो अंदाज़ होता है, उसका इंशाअल्लाह आपको अंदाज़ा होगा। आइए देखते हैं अमीर अहले सुन्नत के मदनी फूल। मेरा सवाल है कि हामला औरत के अल्ट्रासाउंड में अक्सर ख़वातीन जिन्स के बारे में मालूम करना चाहती हैं। मैं रहनुमाई चाहूँगा कि उनको बता देना मुनासिब है कि नहीं। अगर अल्ट्रासाउंड के ज़रिए जिन्स मालूम हो जाती है, जब तो आपने फीस इसी के लिए कि जो कुछ पेट में बता दें, बताने में क्या हर्ज है। जिन्स लड़की होती है तो फिर इनको टेंशन हो जाता है। इसका इलाज होना चाहिए ना। अगर लड़की का अगर पता चले तो क्यों मूड ऑफ हो जाता है, तो लड़ाई झगड़ा हो जाता है। मियाँ बीवी यानी कि शोहर जो है ना वो बाज जाहिल होते हैं तो वो झगड़ा करते जैसे कि नहीं बीवी के हाथ में हो, आपने फरमाया जाहिल होते हैं, बच्ची पैदा करना माअज़ल्लाह, ये बहुत बड़ी जहालत है। अब अल्लाह की मर्जी है जो दे, और अब भी वो बच्चा जिंदा निकले ना निकले इसकी कोई गारंटी नहीं है। भले अल्ट्रासाउंड में बोल दिया कि कंडीशन सही है, लेकिन कल क्या कंडीशन होगी कुछ क्या पता चले। वो तो करंट पोजीशन बता रहे हैं ना, जो उस वक्त है वो भी मशीनी पोजीशन है। मशीन ने जो उसको बताया उसने आगे बता दिया। नहीं, मशीन झूठ बोलती है। जी हाँ बोलती है। बाज़ औक़ात वो रिपोर्ट गलत होती है, एक जगह कराओ तो कुछ होता है, दूसरी जगह कराओ तो उलट होता है। वो बेटी का इलाज होना चाहिए कि बेटी के ऊपर टेंशन नहीं होना चाहिए हमारे। बहरहाल ये कि अल्लाह ताला की जो मर्जी है, जो दिया उसने, बंदे को शुक्र और सब्र करना चाहिए और ये अल्लाह के इख्तियार में है। देखिए वो पारा 25 सूरत शुरा आयत नंबर 49 में इरशाद होता है, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द यख्लुकु मा यशा
یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور۔ ترجمہ کنز الایمان، اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمینوں کی سلطنت، پیدا کرتا ہے جو چاہے، جسے چاہے بیٹیاں عطا فرمائے اور جسے چاہے بیٹے دے۔ او یزوجہم ذکرانا و اناثا ویجعل من یشاء عقیما انہ علیم قدیر۔ یا دونوں ملا دے، بیٹے اور بیٹیاں، اور جسے چاہے بانجھ کر دے، بے شک وہ علم و قدرت والا ہے۔ تو یہ کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو بیٹی دے، بیٹا دے، یا بانجھ کر دے، نہ اس کی اولاد ہی نہ ہو، وہ مالک ہے۔ تو بہرحال یہ کہ بیٹا دے، بیٹی دے، دونوں دے، نہ دے، ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا صابر و شاکر بندہ رہنا چاہیے۔ اور بیٹیوں کی تو ویسے خصوصیت کے ساتھ وہ حدیثوں میں فضیلتیں آئی ہیں، چنانچہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث سے بیان کرتا ہوں، جنت میں لے جانے والے اعمال، جو کہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب ہے۔ چنانچہ حدیث شریف میں فرمایا، جس کی بچیوں کی وجہ سے آزمائش کی گئی اور اس نے ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا تو یہ اس کے لیے جہنم سے پردہ ہو جائیں گی۔ ایک حدیث شریف میں فرمایا، جس مسلمان کی 2 بیٹیاں ہوں اور وہ جب تک اس کے پاس رہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا رہے تو یہ بیٹیاں اسے جنت میں داخل کروا دیں گی۔ فرمایا، جس نے 2 بچیوں کے بالغ ہونے تک ان کی پرورش کی تو میں اور وہ شخص قیامت کے دن اس طرح آئیں گے۔ پھر سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیاں ملا کر دکھائیں۔ تو ماشاءاللہ بیٹی تو وہ جنت میں لے جانے کے سامان مہیا کر رہی ہے۔ اسی طرح کی بیٹوں کی فضیلتیں میں نے نہیں پڑھی، ہوں تو میں انکار نہیں کرتا، میں نے پڑھی نہیں ہے۔ بیٹیوں کے فضائل بہت ہیں، یعنی یہ ہماری نفسیات، ہمارے لیے آزمائش رکھی گئی اس میں، بیٹیوں میں، اور یہ شروع سے چلا آ رہا ہے، کوئی پرانی بات ہے۔ وہ دور جہالت میں تو بیٹی کو زندہ درگور کر دیتے تھے، معاذ اللہ زندہ دفن کر دیتے تھے، یعنی وہ کسی کو اپنا داماد کہنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے کہ میرا داماد ہے، ایسے ظالم تھے، بے رحم تھے۔ اسلام نے تو بیٹیوں کو اور عورتوں کو الحمدللہ تحفظ فراہم کیا اللہ کی رحمت سے، اور فضائل بیان ہوئے اس کے۔ تو اس لیے وہ بیٹی میں کوئی حرج نہیں ہے، بیٹی اللہ سے مانگنی چاہیے، اچھی بات ہے۔ بیٹا مانگے تب بھی حرج نہیں ہے، بیٹی مانگنی چاہیے۔ میرا اپنا قصہ میں عرض کروں کہ میری جب الحمدللہ شادی ہوئی اور رخصتی ہو گئی تو پہلی رات میں نے اپنے گھر میں پوچھا کہ بیٹی چاہیے بیٹا، تاکہ دعا کی جائے، تو اس نے مجھے کہا کہ بیٹی، بیٹا نہیں کہا، بیٹی کہا، اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو بیٹی دی۔ جو آج وہ 3 بیٹیوں کی ماں ہے، اس کا کوئی بیٹا نہیں ہے، 3 بیٹیوں کی ماں ہے، اور یہ چاروں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے الحمدللہ۔ میرا دل جانتا ہے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں، میرے لیے وہ سکون اور راحت کا سامان ہے، ان کی جدائی مجھے گوارا ہی نہیں ہے۔ یہ میں آپ کو سمجھانے کے ذہن دینے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ میں بھی تو اسی معاشرے میں رہتا ہوں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ان کی شادی ہوگی تو کیا ہوگا، تو کیوں ہوگا، سب اللہ کر دے گا، مسبب الاسباب ہے وہ۔ جب اللہ چاہے گا، جو چاہے گا، جیسا چاہے گا وہ کرے گا۔ میری آپ کی کون سی مطلب ہے، ورنہ وہ تدبیر کے ناخن تقدیر کی گانٹھ تھوڑی کھول سکتے ہیں۔ بچی جوان ہوگی، شادی کے قابل ہوگی، تب تک جیے گی کہ نہیں، اور آپ جناب جیئیں گے کہ نہیں، کس کو کس کی گارنٹی ہے؟ خامہ خواہ مطلب بچی، یعنی الٹرا ساؤنڈ والوں کو بھی چاہیے کہ وہ از خود نہ بتائیں جب تک وہ نہ پوچھے۔ اگر پوچھے گا نا، پوچھے گا اور آپ بتائیں گے تو ان بیچاروں کو ناشکری اور بے صبری کا ہو سکتا ہے کہ وہ مرض لگ جائے۔ جھوٹ بھی نہ بولے، بغیر پوچھے نہ ہی بتائے، کہ آج کل معاشرہ جو ہے عجیب و غریب اور غریب و عجیب ہو گیا ہے۔ بیٹی پر خوش ہونا چاہیے، یہ نادان مسلمان بیٹی پر ناراض ہوتے ہیں۔ وہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کا ایک رسالہ زلزلے اور اس کے اسباب، یہ انہی دنوں شائع ہوا تھا جن دنوں
ہمارے یہاں زلزلہ آیا تھا اور لاکھ یا لاکھوں افراد کی جانیں ضائع ہوئی تھیں، اور جو کچھ قیامت قائم ہوئی تھی وہ سب کو پتہ ہے، یعنی کہ زیادہ پرانا واقعہ نہیں، چند سال پرانی بات ہے۔ اس کا بھی یعنی کہ وجہ تسمیہ اس کی یہ بتائی جاتی ہے، یعنی اس میں لکھا تھا یہ واقعہ، وہ زلزلہ اور اس کے اسباب میں لکھا ہے کہ ایک آدمی کی 5 بیٹیاں تھیں، بیٹا نہیں تھا، تو اب چھٹی بار اس کی بیوی امید سے ہوئی، تو اس نے اپنی بیوی کو دھمکی دی کہ اگر اب کی بار تو نے بچی جنی ہے تو تیرے کو نہیں چھوڑوں گا، جیسے اس کے ہاتھ میں نہ ہونا بیچاری ہے، تو اب اس کو دھمکی دی۔ خیر تو اب ولادت ہوئی تو قسمت کی بات ہے کہ وہ چھٹی بھی بچی پیدا ہوئی، تو اس ظالم نے وہ پریشر کوکر میں پانی ڈالا، گرم کیا، اور اس نو مولود بچی کو اٹھا کر گرما گرم کھولتے ہوئے پانی میں ڈال دیا۔ بچی بیچاری آ کر کے وہ تو ظاہر وہ ابل گئی، لیکن جیسے اس نے پانی ڈالا، پانی نے جوش مارا اور ایک دم زلزلہ آ گیا اور وہ زمین میں دھس گیا اور وہ کوہرام مچ گیا۔ شاید یہ عورت زخمی ہو گئی، بچ گئی، یہ داستان سنانے کے لیے۔ تو اس طرح مطلب یعنی کہ نہیں کرنا چاہیے، اللہ جو دے وہ خوشی خوشی لے لینا چاہیے۔ اللہ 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 اللہ۔ 2-3 مدنی پھول مزید جو ہمارے سامنے آئے، ایک تو زلزلے کے متعلق امیر سنت نے جو آخر میں ارشاد فرمایا، یہ یقیناً ایک قابل توجہ بات تھی۔ تو جو یہ ایک ظلم و ستم کی ایک انتہا ہے کہ بیٹی کو اس طرح مطلب کہ جلا دینا، یار تباہ، مطلب کیسی تباہی و بربادی کہ ہم اسباب پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بیٹیوں سے محبت کیجیے، بیٹیوں سے پیار کیجیے، واقعی بیٹیاں بہت پیاری ہوتی ہیں۔ آپ سے جو اس وقت عرض کر رہا ہے وہ خود بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے 4 بیٹیوں کا باپ ہے، اللہ کی کروڑوں رحمت ہے، اور چاروں مدینہ مدینہ، چاروں سے محبت ہے الحمدللہ عز و جل۔ بیٹی ہو یا بیٹے، دونوں ماں باپ کی آنکھوں کے تارے ہوتے ہیں۔ ایک آنکھ کا نام اگر بیٹی رکھیں تو ایک آنکھ کا نام بیٹا رکھ دیں، آپ کس آنکھ سے آپ محبت کریں گے، کس آنکھ سے آپ نفرت کریں گے؟ دونوں کی آنکھوں کے نور سے محبت ہوتی ہے۔ ہمارے یہاں اس وقت جو واقعات بیٹیوں کے حوالے سے ہو رہے ہیں، اب پچھلے دنوں اگست کے ہی مہینے کا ایک واقعہ ہے جو مجھے معلوم ہوا کہ یہ پاکستان کا پنجاب کا واقعہ ہے کہ دوسری بیٹی کی پیدائش پر مبینہ طور پر شوہر نے بیوی پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی اور عورت کا 80% جسم جو تھا نا وہ جل گیا، دوسری بیٹی کی پیدائش پر۔ اس طرح کے ہمارے پاس خبریں ہیں جو ہمارے اس سلسلے کی بنیاد بنے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے، یہ ظلم کی انتہا نہیں تو کیا ہے؟ اس کے علاوہ اور بھی ہیں ہمارے پاس آج کے سلسلے کے اندر خبریں، اس کے علاوہ ظلم کی انتہا کی جہاں بات کی جائے، لیکن ہم نے سب سے پہلے بیٹیوں کے واقعات کو لینے کی کوشش کی ہے، اور آئیے جو خبریں ہمارے پاس تیار ہیں اس کی ایک جھلک دیکھتے ہیں۔ بیٹی پیدا کیوں کی؟ سنگ دل شخص نے بیٹی کو ٹب میں ڈبو کر مارنے کے بعد بیوی کو بھی قتل کر دیا۔ سفاک باپ نے 10 ماہ کی بچی کو فرش پر پٹخ دیا۔ بچے کے دودھ کے لیے پیسے مانگنے پر نکٹو شوہر نے بیوی کو مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگا دی۔ شقیق القلب خاوند نے تشدد کر کے 5 ماہ کی حاملہ بیوی مار ڈالی۔ تیسری بیٹی کی پیدائش سے قبل بیوی پر تشدد کرنے والا شوہر گرفتار۔ دوسری بیٹی کی پیدائش پر ظالم خاوند نے بیوی کو بجلی سے موت کی نیند سلا دیا۔
एक यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता साल मर्दों के हाथों 214 औरतें और बच्चे मारे गए थे। बेटी की पैदाइश पर बीवी कत्ल। बेटी की पैदाइश पर बीवी को घर से निकाल दिया। जुनूनी शख्स ने गैरत के नाम पर बीवी और 3 बेटियों का कत्ल कर दिया। अब आप बताइए ये क्या हो रहा है, ऐसा क्यों होता है? आखिर बेटियों के मामले में हमारी सोच इतनी मनफी क्यों है? हमारे पास एक मेडिकल से मुतालिक एक इस्लामी भाई की वीडियो मौजूद है जो हॉस्पिटल के हैं, और किस तरह मतलब कि वो बच्चे जब पैदा होकर जो एक केबिन वगैरह में जाते हैं और उसमें जो रिज़ल्ट होता है कि किस तरह बेटियों के लिए दिलचस्पी कम हो जाती है, किस तरह बेटों के लिए दिलचस्पी बढ़ जाती है, और किस तरह छोड़कर चले जाने के वाक़यात है। बड़ा अजीब उन्होंने अपना बयान दिया है। आइए मैं आपको उनका बयान दिखाता हूँ। मैं एहसन अली खान, मैं NICU टेक्नीशियन हूँ। आजकल का जो माहौल है, जो हालात हैं, वो कुछ इस तरह से हैं कि अगर लड़की होती है तो उसके घर वालों का जो इम्प्रेशन होता है वो मेरे हिसाब से ऐसा नहीं होता जैसा बच्चा लड़का होने पर होता है। एक मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ जो मैंने खुद देखा है। एक इदारे में ये हुआ कि एक डिलीवरी हुई, वो उन लोगों ने ऑब्जर्वेशन के लिए बच्चा रखवाया, और बेटी हुई थी वो उन्होंने वहाँ रखवाया और उसके बाद वो लेने नहीं आए। अगर बेटी होती है तो मेरी प्लीज़ आप लोगों से सबसे इल्तिजा है कि उसको भी बेटे की तरह प्यार दें। जब लड़का होता है तो हम लोग, कोई भी बच्चा, लड़का हो लड़की हो, तो हम लोग बेबी को आधा 1 घंटा NICU में अपने पास ऑब्जर्वेशन के लिए रखते हैं, देखने के लिए कि कोई प्रॉब्लम या कोई मसला तो नहीं है। लड़की की बनिस्बत अगर लड़का हो तो उसमें लोग बहुत ही जल्दी करते हैं कि आप हमें दे दें, आप हमें दे दें, आप हमें दे दें। और अगर लड़की होती है तो आप यकीन करें हमें कॉल करके बुलाना पड़ता है कि भाई आ जाओ, ये ले लो। क्या बयान करूं मैं? हॉस्पिटल में मौजूद शख्स का कैसा मतलब वो एक प्रैक्टिकल बयान है। कहीं आप भी तो उन लोगों में शामिल नहीं है जिनको फ़ोन करके बुलाया गया हो कि यार ले जाओ। जब बेटी पैदा हुई हो तो आप बुझ गए हो, आप उदास हो गए हो। कहीं आपका भी तो ऐसा ही मामला नहीं है? लेकिन जब मैंने तासुरात, जो अवामी तासुरात जो मैंने देखे, उसमें मिक्स हैं। बेटियों से मोहब्बत करने वाले भी हैं। अगर नॉर्मली तौर पर तो यही है कि भाई बेटी अच्छी होती है, बेटी अच्छी होती है, बेटी अल्लाह की रहमत होती है। लेकिन ये क्या है? मतलब मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया कि ये जो कह रहे हैं ये क्या है। अच्छा, एक तो चलो इन्होंने कहा, एक और हमारे पास एक इस्लामी भाई का मैंने बयान देखा जो कंप्यूटर पर बैठे हुए हैं, शायद पता नहीं हमारे पास अमले में आ गए, पहले कहीं काम करते थे, कुछ ऐसा है। उन्होंने भी अपना एक एक्सपीरियंस, अपना जो तजुर्बा था वो उन्होंने हमें बताया कि बेटी के मामले में लोगों की सोच क्या है। ये 2 बयान अभी आप सुन लीजिए, ठीक है? उसके बाद एक आम लोगों के जो बयानात हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ, सुनाता हूँ, फिर आपकी कॉल्स भी इसके साथ साथ ले लेते हैं। तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि अगर वो ये कह रहे हैं तो फिर ये क्या है, अगर ये कह रहे हैं तो वो क्या है। दोनों तरफ कन्फ्यूज़न से पैदा हो रही है। आइए पहले देखते हैं कि वो जो हमारे इस्लामी भाई हैं वो क्या कहते हैं बेटियों के मामले में, कि जो बेटी जिनके यहाँ पैदा हुई इनका रिस्पॉन्स क्या था। मेरा नाम आदिल अहमद है, मैं एडमिनिस्ट्रेटर था इस हॉस्पिटल में और मैनेजमेंट से मेरा ताल्लुक़ था। जब सोनोलॉजिस्ट ये बताती थी कि अल्ट्रासाउंड में लड़की की पैदाइश है तो अमूमन लोग अवॉइड करते थे कि या तो किसी तरीके से वो बच्ची ज़ाया कर दी जाए, या तो कुछ उसके साथ ऐसा किया जाए कि या उससे कोई कुछ भी करके कता ताल्लुक़ ही कर ली जाए, या तो उसकी माँ को छोड़ दिया जाए, या तो कुछ भी करके उसको ख़त्म किया जाए। यानी उनको बच्ची की पैदाइश से कोई गर्ज ही नहीं होता कि बच्ची बस पैदा नहीं होनी चाहिए किसी भी तरीके से। बहुत सी मरतबा ये होता है कि छुपाया हुआ होता है उन्होंने कि
अपने ख़ानदान वालों को बताया नहीं जाता कि मतलब इनके यहाँ लड़की है या लड़का है। तो जब डिलीवरी के बाद पता चलता है लोगों को कि लड़की पैदा हुई है, तो उसका रिएक्शन ये होता है कि वो रोना पीटना शुरू कर देते हैं। और दूसरा इसका रिएक्शन ये होता है कि जब वालिद को पता चलता है कि इसके यहाँ लड़की की पैदाइश हुई है, तो या तो वो ऐसा करता है कि अपने यहाँ कुछ इस तरीके का माहौल कर लेता है कि जैसे अल्लाह ना करे किसी की मौत वाक़ई हो गई हो। बहुत सी मरतबा ऐसा होता है कि लड़की को घर पे ही नहीं लेके जाते, उनके बिल तक पे नहीं करते और हॉस्पिटल के हवाले छोड़ के चले जाते हैं। जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी ऑक्सीजन वगैरह ज़्यादा नहीं आती, जिसकी वजह से इनक्यूबेटर में रखा जाता है। तो 90% to 80% लोग ये तवक्को करते हैं कि हम कुछ भी करके अपनी जान तोड़ के ये करें कि हम किसी तरीके से अपने बेटे को मतलब इस तरीके से रखते हैं कि यही हमारा वारिस है, इसके ऊपर सब चीज़ें कर लें। जबकि बेटी को इतना अवॉइड किया जाता है कि उसको आगे नहीं बढ़ना है, कि उसको कुछ भी करके ख़त्म करना है। तो इसलिए ऐसा करते हैं कि यार हाँ कोई मसला नहीं है, आप इसको ऐसा करें कि इसको जाने दें या इसको रहने दें, अल्लाह ने ज़िंदगी दी होगी तो आगे बढ़ जाएगी। गांव वगैरह के तबकात जो हैं वो 60% में आते हैं और 40% पढ़े लिखे तबकात में भी हैं। आप पढ़े लिखे तबकात में भी अभी देख लें कि अगर कोई बंदे के यहाँ किसी को पता चल जाए कि यार लड़की की पैदाइश है, तो वो इस तरीके से नहीं जाता गर्मजोशी से उसको मुबारकबाद देने के लिए। जबकि उसको पता चला है कि अगर इसके यहाँ बेटे की विलादत है तो वो इतना गर्मजोशी से जाएगा। गांव वगैरह में तो ये होता है कि अमूमन वो औरत को छोड़ ही देते हैं कि अगर इसने बच्ची को पैदा किया है तो इसको छोड़ ही। एक बार इस तरीके का वाक़या हुआ कि डिलीवरी करवाने के लिए एक औरत आई हुई थी, जिसके बाद इन्होंने ये करा कि जब उसकी डिलीवरी का सब चीज़ें हो गई और जब बच्चे की विलादत हो गई, माहौल इस तरीके का पैदा कर दिया गया कि यार अल्लाह ना करे कहीं किसी की विलादत नहीं हुई, किसी की मौत वाक़ई हो गई है। तो मालूम करा मैंने कि भाई ऐसा क्या हो गया या ऐसी क्या प्रॉब्लम हो गई। तो इन्होंने बताया कि भाई हमारे यहाँ ना बच्ची पैदा हुई है। तो मैंने बोला ये तो अच्छी बात है यार, बच्ची पैदा हुई है, क्योंकि हमारे पास पेशेंट फॉलोअप के लिए आते रहते हैं। तो 2 से 3 फॉलोअप के बाद जब वो लेडी हमारे पास वापस आई तो हम लोगों ने उनसे मालूम किया कि यार आपके हस्बैंड वगैरह का क्या रिएक्शन था। तो उन्होंने बोला उन्होंने मुझे डाइवोर्स दे दी। उसकी मेन वजूहत ये थी कि मेरे यहाँ बेटी की विलादत है। इस तरह का वाक़या भी सुना गया है कि जब स्टार्ट के दिन जो होते हैं उसमें सोनोलॉजिस्ट ने बताया कि आपके यहाँ बच्ची की विलादत होने वाली है, तो वो सुनते के साथ ही जो उनके साथ जो मर्द आए हुए थे, उनके जो हस्बैंड थे, उन्होंने उनको तलाक दे दी। जब उनके अयाम पूरे हो गए, उनकी जो विलादत हुई तो उसमें बेटा पैदा हो गया। तो लोग बजाय उसके कि आप अल्लाह ताला के ऊपर तवक्कल रखें, आपने सोनोलॉजिस्ट की बात सुनी और उसको पहले तलाक दे दी, और जबकि कुछ और ही मंजूर था अल्लाह ताला को। किसी नाक कटी होगी उसकी जब उसने बेटी का सुनकर तलाक दे दी। अव्वल तो ये भी एक सवाल है कि आखिर बिला हाजत शरई और कोई ऐसी ख़ास मसलियत भी नहीं होती, खाई ना खाई ये पैदाइश से पहले चेक करवाना कि यार क्या आता है, क्या है, लड़का है कि लड़की है, लड़का है कि लड़की है। बाद मेडिकली तौर पर डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, लेकिन नॉर्मली तौर पर ये चेक करवाना कि बेटी है कि बेटा है, इससे आप क्या चाहते हैं, क्यों करवाना चाह रहे हैं? और अच्छा फिर ये क्यों आपके अंदर एक ऐसी चीज़ पैदा हुई है कि ये बेटा ही हो, बेटी ना हो? क्या वजह है, क्या चाहते हैं आप ये सब करने के लिए? बेटा ही फोकस किया जाता है, बेटी फोकस ही नहीं की जाती, बेटी के बारे में आपकी कोई प्लस मेंटेलिटी बनती नहीं है। आखिर ऐसा क्यों है हमारे माशरे के अंदर? ये एक बहुत अहम सवाल है। दौरे जाहलियत के अंदर तो ये चीज़ देखी और सुनी जाती थी, लेकिन अब क्या, बेटी क्यों बोझ बनती है आपके ऊपर? मेरा बेसिकली जो मौजू है वो बेटी के सच फ़ज़ाइल बयान करना नहीं है, वो हम कर चुके हैं कई दफ़ा, और अभी अमील सुन्नत के मदनी गुलदस्ते में भी इस तरह के मतलब कुछ मदनी फूल आपको मिल चुके हैं। बुनियादी बात यह है कि आखिर ये जुल्म क्यों है? आखिर बेटी के पैदा होने पर आपने अपनी बीवी को तलाक क्यों दे दी?
یہ پتہ چلنے پر کہ یہ جو آپ کی مطلب کہ بچے کی ماں بننے والی ہے، اس کے مطلب کہ پیٹ میں اگر بیٹی ہے تو آپ نے کیوں طلاق دے دی اس کو؟ اگر 2 یا 3 بیٹیاں پیدا کی تو آپ نے اس کو کیوں طلاق دے دی؟ آخر اس میں اس بیچارے کا قصور کیا ہے؟ آپ نے کیوں جلا دیا اس کو؟ آپ نے کیوں اس کو قتل کر دیا؟ کیا جواب کیا آپ کے پاس؟ چلے جواب دیں، آپ کیا جواب دیں گے؟ خود جواب نہیں دے سکتے آپ. نہیں ہم بیٹی تو کیا بیٹی، وہ تو جاہل لوگ تھے جو آر محسوس کرتے تھے، کہ جو پیسے والے تھے ان کو یہ آر ہوتی تھی کہ ہمارا کوئی داماد ہوگا، اور جو وہ کیا کہتے ہیں غریب لوگ تھے ان کو یہ تھا کہ ہم اس کو کھلائیں گے پلائیں گے کہاں سے، مطلب یہ تو لڑکی ہے، لڑکا تو آگے جائے گا تو کھلائے گا پلائے گا بھی. تو یہ جو سوچ آج ہمارے یہاں بڑھتی چلی جا رہی ہے، جی بڑھتی چلی جا رہی ہے. اچھا یہ بھی میں بتا دوں کہ یہ سوچ صرف یہ نہیں ہے کہ یہ پاکستان کا پرابلم ہے، نہ یہ صرف ہند کا مسئلہ ہے، نہیں یہ ایسا نہیں ہے، یہ صرف ہند کا مسئلہ. کیونکہ میرے پاس جو اس وقت رپورٹس ہیں جو وہ ہیں، اس میں پاکستان تو اپنی جگہ پر ہے ہی، دنیا کے دیگر ممالک میں بھی اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں کہ جہاں بیٹیوں کے ساتھ اسی طرح سلوک کیا جا رہا ہے کہ بیٹیوں کو بھی پیدا ہوتے وقت، بیٹی پیدا ہوتی ہے تو موڈ آف ہو جاتا ہے، بیٹی پیدا ہوتی ہے تو وہ گویا کہ اس کو وہ شرمندہ ہوتا ہے. لوگ اب بیٹی پیدا ہوئی، اچھا بیٹی پیدا ہوئی آپ کے، ہاں میرے یہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے، اچھا اچھا. اب وہ جو آیا ہے وہ تو مسکرا رہا ہے، آپ کے چہرے کو کیا ہو گیا؟ تیسری بیٹی پیدا ہوئی، ارے مبارک ہو، جی جی مبارک ہو. آپ بظاہر مسکرا بھی رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کا دل اندر سے اداس ہوتا ہے. کیوں اداس ہوتا ہے یار؟ آپ کے ہاتھ میں ہے یا آپ کے بچوں کی امی کے کچھ ہاتھ میں ہے؟ جو چیز ہمارے اختیار میں نہیں ہے، اس اختیار میں نہ ہونے والی چیز کو کسی کے اوپر تھوپ دینا اور اس کو مطلب کہ اس کا قصوروار ٹھہرا دینا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آئیے کچھ کال لیتا ہوں میں آپ کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجی صاحب میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ جو ظالم ہوتا ہے ایک مظلوم پر بے انتہا ظلم کرتا ہے تو ظالم کا انجام دنیا و آخرت میں کیا ہوتا ہے؟ اس بارے میں کچھ مدنی پھول ارشاد فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ظالم کی زبردست مذمت کی گئی ہے اور مشہور حدیث ہے جس میں مفلس کا ذکر آیا ہے کہ مفلس کون؟ تو وہ مفلس جسے یہ کہا جاتا ہے کہ جناب اس کے پاس مال نہیں ہے، دولت نہیں ہے، اسباب نہیں ہے، ایسے کو مفلس نہیں کہا گیا، بلکہ مفلس وہ ہے جو قیامت کے روز اس حال میں آئے کہ اس کے پاس نیکیاں ہیں لیکن اس کا حال یہ کہ اس نے کسی پر ظلم کیا، کسی کو مارا، کسی سے زیادتی کی، تو مظلوم اس کی نیکیاں لے لیں گے اور مظلوم کے گناہ و ظالم پر لادے جائیں گے اور اسے جہنم کا حکم ہو جائے گا. ایسا شخص مفلس کہلاتا ہے. تو یہ جو لوگ ظلم کرتے ہیں نا، یہ قیامت کے روز کیا جواب دیں گے؟ لوگوں کو جو تکلیف دیتے ہیں، جب قیامت کے روز ان پر خارش مسلط کی جائے گی جس سے یہ نوچ رہے ہوں گے اور اپنی تکلیفوں کو جو رو رہے ہوں گے کہ یہ تکلیف جو ان کو ہو رہی ہے اس کا جواب دیکھو. یہ تصور کیجئے، اس پہ سارے جو بھی ظلم کرتے ہیں، خواہ آپ بچی پیدا ہوئی تو آپ نے بچی پر ظلم کیا، یا بچی کی ماں پر ظلم کیا، یا آپ نے بہنوں پر ظلم کیا، اپنی ماں پر ظلم کیا، یا اپنے والد پر ظلم کیا، اپنے کسی ملازم پر ظلم کیا، اپنے پڑوسی پر ظلم کیا، جائیداد میں ظلم کیا، زمین قبضہ کر کے ظلم کیا، آپ نے اپنی ہی جان پر ظلم کیا. ہر حوالے سے ظلم کی بہت بڑی ڈیفینیشن ہے اور امیر علیہ سنت کا پورا ایک رسالہ ہے ظلم کا انجام، اور یہ اس کا ویڈیو بیان بھی موجود ہے مقتۃ المدینہ سے، اسے حاصل کیجئے. اس سے پڑھ کر سن کر انشاءاللہ تعالی ظلم کی بہت ساری صورتیں سامنے آئیں گی، ظلم سے بچنے کی صورتیں سامنے آئیں گی،
مظلوم کے فضائل سامنے آئیں گے، یہ سب کچھ سامنے. پھر دوسرا یہ کہ یہ جو ظلم جو ہمارا موضوع ہے، یہ تو ظلم یہ تو ایسے ظالم بن جاتے ہیں تو قتل کرتے ہیں. جی ہاں، قتل عمد. یہ جتنی قتل کے بارے میں قرآن و حدیث کے اندر جو وعیدیں موجود ہیں، یہ ان پر منطبق ہوتی ہے، یہ ان پر لاگو ہوتی ہیں کہ انہوں نے قتل کیا، بیوی کو قتل کیا، بچیوں کو قتل کیا، آگ سے جلا کر قتل کرتے ہیں، گرم پانی ڈال دیتے قتل کرتے ہیں، کرنٹ دے کر قتل کر دیتے ہیں، گولی مار کر قتل کر دیتے ہیں، یہ سب قتل کر دیتے ہیں. اور تو اور مطلب گھر میں تھوڑی بہت لڑائی جھگڑا ہو گیا قتل کر دیتے ہیں. جیسے ابھی آپ نے خبر سنی غیرت کے نام پر قتل کر دیا. بھائی کیا غیرت کے نام پر قتل کر دیا؟ تو بس شوہر کو شک تھا کہ بیوی کے تعلق فلاں سے ہیں، بھائی شک پر قتل کر دیا. یہ غیرت نہیں ہے. یعنی ایسی غیرت کو تو پسند بھی نہیں کیا گیا ہے جس سے تمہاری عورت پر تہمت لگے. اس غیرت کو پسند نہیں کیا گیا شریعت اور اسلام کے اندر. تو غیرت تو جب غیرت جہاں لینی ہے وہاں تو غیرت لیتے نہیں ہیں. اپنی بیوی کو بے پردہ گھماتے ہیں تب غیرت نہیں لیتے. اپنی بیوی کو اپنے بھائی کے ساتھ ہنسی مذاق کرتا دیکھتے ہیں تو یہ غیرت نہیں کھاتے. اپنی بیوی کو کھلے بال رکھ کر، اپنی بیٹی کو، بہن کو، بیوی کو، ان کو کھلے بال رکھ کر بے پردہ کرا کر موٹر سائیکلوں پر، کاروں پر اور گناہوں بھری تفریح گاہوں پر لے کے گھومتے، دعوتوں میں لے کے گھومتے، پارٹیوں میں لے کر گھومتے ہیں، تب غیرت نہیں کرتے. اپنی عورتوں کو بے پردہ محلے کے اندر، علاقے کے اندر خریداری کے لیے بھیجتے ہیں، پانی بھرنے کے لیے بھیجتے ہیں، کھیتی باڑی کے لیے بھیجتے ہیں. وہاں اتنے سارے مرد ہوتے ہیں اور وہ بے پردہ ہو کر یہ سارے کام ہو رہے ہوتے ہیں. اس وقت تو ان کو غیرت نہیں آتی. اپنی بیوی پر، اپنی ماں پر یا اپنی بہن پر یا اس طرح اپنی بچیوں پر بس شک اور وہم کے نام، یہ شک اور وہم کو غیرت کا نام دیتے ہیں. پھر اس غیرت کے نام پر تہمت لگاتے ہیں اپنی عورتوں کے اوپر، اور پھر اپنی مردانگی، جھوٹی مردانگی کے نام پر ان پر ظلم کرتے ہیں. ان کو مارتے ہیں، ڈنڈوں سے مارتے ہیں، چاقو چھریوں سے مارتے ہیں، کلہڑیوں سے مارتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں، جان سے مار دیتے ہیں. ارے یہ کہاں کی غیرت ہے؟ یہ غیرت نہیں ہے، یہ پرلے درجے کی بے غیرتی ہے. آپ کو کوئی بولنے والا ہے یا نہیں ہے؟ کوئی سمجھانے والا ہے یا نہیں ہے؟ جہلیت ہے. اس کو جہلیت نہیں کہیں تو کیا کہیں گے؟ جاہل پن نہیں ہے، علم کی کمی ہے، معلومات کی کمی ہے، ماحول نہیں ہے، شاید دوستوں کی صحبت ایسی ہے، یا پھر بعض اوقات یہ ایسے مرد جو ہوتے ہیں نا، ان کے بھی بعض عورتوں سے تعلقات ہوتے ہیں. معذرت کے ساتھ برا مت مانیے گا، جو کچھ سمجھانا چاہ رہا ہوں سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. ایسے بعض مرد ہوتے ہیں جن کی تعلقات بعض شادی شدہ عورتوں سے ہوتے ہیں. وہ بھی شادی شدہ عورتیں ہوتی ہیں جو ان مردوں سے تعلقات رکھتی ہیں. اب وہ سمجھتا ہے کہ یار فلاں بھی تو فلاں کی بیوی ہے، اس نے جیسے میرے سے تعلقات رکھتے ہیں تو ہو سکتا ہے میری بیوی نے بھی یار اس سے تعلقات رکھے ہوں. اب اس کی اپنی بے عملی، اس کی اپنی بے غیرتی، اس کا اپنا یہ کم ظرف ہونا اور اس کا اپنا اس گناہ میں مبتلا ہونا اس کے اندر شک اور وہم کو پیدا کر رہا ہے کہ یار ہو سکتا ہے یہ بھی کرتی ہے، ہو سکتا ہے اسے کیا مراد، ہو سکتا ہے پر آپ اپنی بیوی پر تہمت لگا دیں گے، اپنی بیٹی پر تہمت لگا دیں گے. یہی حال بھائی کا ہوتا ہے کہ اپنی بہن پر تہمت لگا دیتا ہے. خود 4 لڑکیوں سے دوستی کر کے بیٹھا ہوتا ہے اور بہن اگر کسی سے غلطی سے کوئی بات کر لے تو غیرت کھا جاتا ہے. نہ بہن کو اجنبی مردوں سے بات کرنی ہے، نہ آپ کو غیر عورتوں سے بات کرنی ہے. بلا اجازت شرعی اس کی تو گنجائش نہیں ہے. لیکن غیرت پر قتل کیوں کر دیتے ہو اب یار؟ اگر بالفرض کوئی غلطی کر بھی گئی ہے، ماں غلطی کر گئی، بہن غلطی کر گئی، بیوی غلطی کر گئی ہے، بیٹی غلطی کر گئی ہے، تو آپ مار کیوں دیتے ہو اس کو یار؟ کیوں مارتے ہو آپ؟ کیوں قتل کر دیتے ہو اس کا؟ کیوں بازو توڑ دیا اس کا آپ نے؟ کیوں بال کیوں گنجا کر دیا آپ نے اس کا؟ کیوں چہرے پر تیزاب چھڑک دیا آپ نے اس کی؟ کیوں اندھا کر دیا آپ نے اس کو؟ کیوں اس کے کان کاٹ دیے؟ کیوں اس کے پاؤں توڑ دیے؟ کیوں اس کی انگلیاں توڑ دی آپ نے؟ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ کیا مرنے کے بعد تمہیں رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہونا؟ کیا جواب دو گے اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس ظلم و ستم کا؟ اور پھر اور تیش میں آتے تو قتل کر دیتے ہیں.
اس کو بھی قتل کر دیا, اس کو بھی قتل کر دیا, اس کو بھی قتل, خاندان کو قتل کر دوں گا. کیا سمجھتے میرے کو بھائی؟ کیا سمجھیں گے ہم آپ کو؟ ظالم آدمی, ہم آپ کو کیا سمجھیں گے؟ تو یہ جو کچھ ہے یہ میں بیان کرتا چلو ساتھ ساتھ. یہ ایسا نہیں ہے کہ اس چیزوں کو نیوز میں, پیپر میڈیا میں ایکسپوز کیا جاتا ہے, نمایاں کیا جاتا ہے, اور دنیا بھر میں انٹرنیشنل میڈیا میں اس کو اسلام اور مسلمانوں کے نام پر تعبیر کیا جاتا ہے کہ دیکھو یہ عورتوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں. نہیں, یہ ظلم ہے, یہ بھی ظلم ہے, یہ بھی زیادتی ہے, غلط ہے. اسلام ایسا نہیں کہتا. آپ کے سامنے ایک دعوت اسلامی کا مبلغ موجود ہے نا, دین اور اسلام کی باتیں جو سیکھی سمجھی وہ آپ تک پہنچا رہا ہے نا. ایسا نہیں ہے. حقوق ہیں, رائٹس آف وومن, جتنا اسلام بیان کرتا ہے. ارے کون بیان کرتا ہے؟ ماں کے الگ, بیٹی کے الگ, بہن کے الگ, بیوی کے الگ, خالہ کے الگ, سب کے الگ الگ تو حقوق بیان کیے جاتے ہیں, اور ان چیزوں کی مذمت کی جاتی ہے. ظلم کو ظلم کہا جاتا ہے. یہ جہلیت ہے, اور یہ کون سا اسلام اور دین سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں؟ یہ بھی تو بس اپنے وہ جنون میں کر رہے ہوتے ہیں. تو دنیا بھر میں ہو رہا ہوتا ہے. دنیا بھر میں کیا نہیں ہو رہا تھا عورتوں کے ساتھ؟ دنیا بھر میں عورتوں کو کھلونا بنا دیا گیا. اس میں بھی مانتا ہوں عورتوں کا قصور ہے. اب میں کیا اسلامی بہن بولوں ان بے پردہ عورتوں کو کہ یہ خود اپنے ہاتھوں کھلونا بنی ہے مردوں کے ہاتھوں میں. بے پردگی کر کر, ان کے اندر رچ بس کر, ان کے اندر جگہ بنا کر, ان کی طرح لباس پہن کر, ان کی طرح بال کٹوا کر, ان کی طرح سگریٹیں پیتی ہیں. جی ہاں, عورتیں دعوتوں کے اندر ایک ہی ٹیبلوں پر آپ بیٹھتے ہو. یہ سب مطلب کہ برائی, یہ اسباب ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ شک و شبہات کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ یہ کلچر جو جہیز کا پیدا ہوا, مہنگی مہنگی شادیاں ہوئی, لڑکیوں کے لیے یہ چیزیں لا کر دو, لڑکیوں کے لیے وہ چیزیں لا کے دو, حج پہ جاؤ تو یہ کرو, عمرے پہ جاؤ تو یہ کرو, یہاں جاؤ یہ کرو. لڑکی کے ماں باپ ادھر سے پھنسے, لڑکی کے ماں باپ ادھر سے پھنسے, لڑکی کے ماں باپ ادھر بھی گئے, بیٹا پیدا ہو. ارے بیٹی کے یہاں ولادت ہو رہی ہے, شادی ہو گئی, اب بیٹی کی ولادت ہو رہی ہے, بیٹی کے یہاں ولادت ہو رہی ہے. اب یہ جو ولادت ہو رہی ہے, لڑکے نے پوری بیٹی ڈال دی ماں باپ کے اوپر, بیٹی کے, کہ جناب یہ وہ ڈیلیوری ہے تو ہاسپٹل کا بل بھی آپ بھرو, اور یہ سارے میڈیکل کے خرچے بھی آپ اٹھاؤ, یہ ڈیلیوری کے ایکسپنسز بھی آپ اٹھاؤ, اور جب بچہ پیدا ہو جائے تو لڑکے کو, لڑکے کی ماں کو, لڑکے کی بہنوں کو منہ بھر بھر کر ٹھوسو. یہ کلچر ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ بیٹی معاذ اللہ بوجھ لگتی ہے. ختم کرے نا. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے سچویشن تھوڑی چینج ہو گئی ہے, لیکن بیٹی کیوں بری لگ رہی ہے معاذ اللہ بعض اوقات؟ یہ پبلک ویوز ہے میرے پاس, پبلک کے تاثرات ہیں میرے پاس, عوام کے تاثرات ہیں. ہم تبدیل کریں نا. صرف میرے کہہ دینے سے, آپ کے سوچ لینے سے, افسوس کر لینے سے چینجز نہیں آ جائے گی. آپ قدم اٹھائیے کہ ٹھیک ہے حج پہ جا رہے ہیں, نہ لینا ہے نہ دینا ہے, شادی ہو رہی ہے, نہ لینا نہ دینا, جو ایک عرف اور عادت کے مطابق خوش دلی کے ساتھ, خوش مزاجی کے ساتھ, طریقہ کار کے ساتھ جو ہونا ہے وہ ہونا ہے. لیکن جب شریعت کی حدود پامال ہوں گی اور اخلاقیات برباد ہوں گے اور ہماری عادتوں کی وجہ سے معاشرے میں خرابیاں پیدا ہو رہی ہوں گی, تو وہاں تو روکنے کی کوشش کی جائے گی نا. تو کیا ہے کوئی ایسے مدنی چینل کے ناظرین جو یہ نیت کرے کہ ہمارے یہاں بیٹیوں سے محبت کریں گے اور بیٹی کی ولادت پر افسوس نہیں, غم نہیں, بلکہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ادا کریں گے اور ان سے بے حد محبت کریں گے؟ ہے کوئی ایسے مدنی چینل کے ناظرین جو نیت کرتے ہوں کہ شادی بیاہ کے موقع کے اوپر ہم نیت کرتے ہیں, ہم بیٹے والے, ہمارا بیٹا ہے, ہم نیت کرتے ہیں ہم اپنے بیٹے کی شادی کریں گے, لیکن 1 روپے کا بوجھ لڑکی والوں پر نہیں ہوگا, جو دیں اپنے شوق سے دیں, اپنی مرضی سے دیں. کوئی لڑکا ہی غیرت کھا لے کہ نہیں میں نہیں بکتا, میرا کوئی سودا وودا نہیں ہوگا, میرے دام آپ نہیں لگیں گے. ٹھیک ہے پڑھ لکھ لیا, اس نے تھوڑی پڑھا لکھا تھا کہ BA کروں گا تو اتنے روپے میں جاؤں گا, اور BCom کروں گا تو اتنے روپے میں جاؤں گا, اور اگر باہر کا ویزا لگا ہوگا تو پھر اتنے روپے میں جاؤں گا, میری کو بولیاں لگیں گی. ایسا تو نہیں ہے نا. آپ تو سوچو
इंशाल्लाह फिर आपके माँ बाप भी सोचेंगे। है कोई ऐसे मदनी चैनल के नाजरीन में से जो नियत करते हो कि अगर हमारे यहाँ पैदाइश का सिलसिला हुआ तो इसका बोझ भी हम उठाएंगे? माँ बाप ने बेटी दे दी है, माफ कर दो माँ बाप को यार, बेटी के माफ कर दीजिए भाई, माफ कर दीजिए, गलती हो गई। मैं हाथ जोड़ता हूं उनकी तरफ से, बेटी के माँ बाप को माफ कर दीजिए। उन्होंने आपको दे दी अपनी बेटी यार, बेटे के लिए अलग, बेटे के माँ को क्या दिया अरे बेटे की माँ को क्या लगे वगे, बेटे की माँ को क्या दिया यार? अच्छा बेटे की बहन को क्या दिया? दामाद की बहन को कुछ भी नहीं दिया? अरे बहन तुमको क्या मसला है? क्यों भाभी के माँ बाप के माल पर नजर जमा के बैठी हुई हो? क्यों दे? हाँ शौक से उठाकर दे दे, किसने मना किया है? शौक से देंगे। अब ये देने वाले कितने हैं? शौक से देंगे, इस खौफ से नहीं देंगे कि बेटी खतरे में आ जाएगी, नहीं देंगे तो। मगर यहां तो डिमांड है ना, यहां तो सस्ती घड़ी दो तो महंगी घड़ी की डिमांड है। ये बेटी के मुतालिक जो कुछ माशरे में बुराइयां खराबियां हैं, मैं उसको हाईलाइट कर रहा हूं, पहले भी कर चुका हूं, दोबारा कर रहा हूं, और पता नहीं कितनी बार करना पड़े कि कोई आए तो सही मैदान अमल में। अरे एक ही आ जाए यार, 1 बाय 1 करके एक एक ईंट गिरेगी, इंशाल्लाह दीवार गिर जाएगी। हम कोशिश करें, हिम्मत तो करें भाई। हज पे जा रहे हैं, बराए करम कुछ नहीं, नो, ना लेना ना देना। देखिए शौक, मोहब्बत, प्यार, हुसूल सवाब, सिले रेमी, ये सब अपनी जगह पर है, लेकिन वो सूरतें जिसकी मैं यहां वजाहत कर रहा हूं, जो फिर हराम और नाजायज और जुल्म और ज्यादती पर जो उतर आती हैं, मैं उन सूरतों की यहां बिलखुसूस वजाहत कर रहा हूं। और इससे पहले मैं ये सारे जहेज के मौजू पर बयान कर चुका हूं। तो हैं मेरे नाजरीन कि बस हमने ये डिलीवरी केस जो हमारे यहाँ होगा, अल्लाह की रहमत से यह हो रहा है, हमने नियत कर ली है कि बेटी वालों पर कोई बोझ नहीं डालेंगे। हाँ, इनके बेटी के माँ बाप को इज्जत देंगे हम, और ये आएंगे भी तो इनको समझाएंगे भाई क्यों कर रहे हैं आप, हम है ना, हम है ना। जो देना अपनी बेटी को दे दें, आपकी मर्जी है तो दे दें ना, हमें नहीं चाहिए। बेटे की माँ बोल्ड स्टेप ले, बेटे का बाप बोल्ड स्टेप ले, बेटे भाई की बहन बोल्ड स्टेप ले। आपको क्यों कहा जाए कि आप तो नहीं लेंगी ना? हाँ मेरे को क्या जरूरत है, मैं कैसे क्या लूंगी? मुंह इतना सा हो गया आपका, ये पूछने पर ही खराब लग गया, ना देने का क्या हाल करोगे आप? ये बहुत बुनियादी असबाब हैं जिसकी वजह से बेटियों के मामले में लोगों की सोचों में तब्दीली आ गई है। अगर हम ये सोचें तब्दील कर दें और बेटी के पैदाइश से लेकर बेटी के इंतकाल तक बेटी के माँ बाप पर बिला हाजत शरई, बिला इजाजत शरई बोझ ना डाला जाए, अखलाकी बोझ ना डाला जाए, माली बोझ ना डाला जाए, इस तरह के बोझ ना डाले जाएं। अरे बेटी किस पर बोझ बनती है? पब्लिक आवाम क्या कहती है, आम इस्लाम भाई क्या कहते हैं बेटी के मामले में? आइए देखते हैं, सुनते हैं। बेटा होने पे ज्यादा खुश होते हैं, बेटी पे कम खुश होते हैं। बेटियों को बोझ समझते हैं। बेटा कमा कर देता है, बेटी कमा कर नहीं देती, बेटी खर्चे करवाती है। ये तो हमारी कमजोरी है। बच्ची जो है लड़की रहमत है अल्लाह का, ये आदमी का सोच है। बच्चा जब पैदा होता है उसका रिज़्क अल्लाह ताला ने पहले लिखा होता है। बेटी अल्लाह की रहमत होती है, ये तो अल्लाह की मर्जी है, और बेटी को हंस के कबूल करना चाहिए। जैसे आप बेटे की खुशी मनाते हो, ऐसे बेटियों की भी खुशी